प्यारे भाई बहन, अब हम कलाम शुरू करेंगे। मत्ती की इंजिल बाब 28। अगर हम ये बाब में देखेंगे तो हमको पहली बात यहाँ जो दिखेंगी वो है यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठते हैं। दूसरी बात हमको जो दिखेंगी वो ये है कि यीशु मसीह औरतों पे जाहिर करते हैं कि वो जिंदा हो गए हैं। तीसरी बात जो यहाँ हमको दिखेंगी वो है मजहबी लीडरां पहरेदारों को रिश्वत देते हैं। चौथी और आखिरी बात जो हम यहाँ देखेंगे वो है यीशु मसीह अपने शागिर्दों को खुशखबरी की मनादी करने की खिदमत गुजारी देते हैं। मेरे दोस्त, मसीह का कलाम जिंदा कलाम है और वो कलाम पे अमल करने से अबदी ज़िंदगी मिलती है। तो अब हम पहली बात उठाएंगे और वो है यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठते हैं। हम आयत 1 से आयत 7 तक पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, और सबत के बाद हफ्ते के पहले दिन पौ फटते वक्त मरियम मगदलिनी और दूसरी मरियम खबर को देखने आईं, और देखो एक बड़ा बौछाल आया, क्योंकि खुदावंद का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लुढ़का दिया और उस पर बैठ गया। उसकी सूरत बिजली की मानंद थी और उसकी पोशाक बर्फ की मानंद सफेद थी, और उसके डर के मारे निगहबान कांप उठे और मुर्दा से हो गए। फरिश्ते ने औरतों से कहा, तुम ना डरो, क्योंकि मैं जानता हूँ कि तुम यीशु को ढूंढती हो जो मसलूब हुआ था। वो यहाँ नहीं है, क्योंकि अपने कहने के मुआफिक जी उठा है। आओ ये जगह देखो जहाँ खुदावंद पड़ा था, और जल्द जाकर उसके शागिर्दों से कहो कि वो मुर्दों में से जी उठा है, और देखो वो तुमसे पहले गलील को जाता है, वहाँ तुम उसे देखोगे। देखो मैंने तुमसे कह दिया। तो प्यारे भाई बहन, खुदा का कलाम बताता है कि मरियम मगदलिनी और दूसरी मरियम खबर को देखने के लिए आए। मरकुस की इंजिल और लूका की इंजिल हमको ये बताती है कि ये औरतें खुशबूदार चीज़ें खबर के पास लाए ताकि मसीह की लाश पर मलें। यहाँ कलाम दूसरे मरियम के बारे में बताता है। दूसरे मरियम को पहचानना मुश्किल है। आखिर ये दूसरी मरियम कौन है? लोगों का ये ख्याल है कि ये दूसरी मरियम याकूब और योसस की माँ थी। कलाम आयत 2 में बताता है कि एक बड़ा जलजला हुआ, और इसकी वजह यह है कि खुदा का फरिश्ता आसमान से उतरा और पत्थर को लुढ़का के पत्थर पे बैठ गया। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्यों खबर पे से पत्थर को लुढ़काना था? क्या मसीह को बाहर निकालने के लिए? क्या हमको मालूम होना चाहिए कि जब पत्थर लुढ़काया गया तो उस वक़्त मसीह खबर में नहीं थे, उन्होंने जी उठ गए थे। पत्थर इसलिए लुढ़काया गया था ताकि वो औरतें खबर के अंदर जाएं। फरिश्ता चाहता था कि मरियम मगदलिनी और दूसरी मरियम अंदर जाना और अपने आँखों से देखना कि मसीह खबर में नहीं है बल्कि जी उठ गए हैं। आयत 3 में कलाम बताता है कि फरिश्ते की सूरत बिजली के वैसी थी और उसके कपड़े बर्फ के वैसे सफेद थे। और आयत 4 में कलाम बताता है कि वहाँ जो निगहबान थे डर गए और मुर्दे के बराबर हो गए। मेरे दोस्त, ये निगहबाना मैं यकीन करता हूँ कि खुश थे होंगे जब उन लोग वहाँ से आ गए। उन लोग फरिश्ते के सामने बिल्कुल कुछ नहीं कर सके। आयत 5 में कलाम बताता है कि ये फरिश्ता औरतों का ये बात से हिम्मत और हौसला बढ़ा रहा था कि न को डरो। मैं यकीन करता हूँ कि अगर हम भी औरतों के जगह पे रहते तो डर जाते थे। कलाम आयत 6 में बताता है कि फरिश्ता औरतों को बोलने को लगा कि मसीह यहाँ नहीं है। कई को बोले तो उन्होंने अपने वायदे के मुताबिक जी उठे हैं। कलाम बताता है कि फरिश्ता ये औरतों को वो जगह भी बताया जहाँ मसीह पड़े थे। मेरे दोस्त, फरिश्ते के जरिए से ये एक
रूहानी ऐलान था कि मसीह मुर्दों में से जी उठे हैं। पत्थर को लुढ़काने के पहले मसीह खबर में से बाहर निकल गए थे। और आगे मेरे दोस्त हम ये भी देखेंगे कि उन्हों बंद कमरे में भी दाखिल हो जाते हैं। दुनिया में रहने के वक्त जो उनका बदन था वो बदन से अलग था। जब उन्हों मुर्दों में से जी उठे, मुर्दों में से जी उठने के वक्त उनको जलाली बदन दिया गया था। प्यारे भाई बहन, अब आयत 7 मैं आपके सामने पढ़ना चाहूँगा। लिखा हुआ है, और जल्द जाकर उसके शागिर्दों से कहो कि वो मुर्दों में से जी उठा है, और देखो वो तुमसे पहले गलील को जाता है, वहाँ तुम उसे देखोगे। देखो मैंने तुमसे कह दिया। तो दोस्त, फरिश्तों का ऐलान यहाँ से ख़त्म होगा। अब यहाँ से जो खुदा का पैगाम जाएगा वो इंसान के मुंह के ज़रिए से जाएगा। मगर मेरे दोस्त, कोई भी मसीह की मनादी करने से पहले उसका ईमान मुर्दों में से जी उठने के बारे में मजबूत हो जाना है। उन्हें ईमान में लड़खड़ाना नहीं है। उन्हें अपने दिमाग में ये बात बिठा लेना कि यीशु मसीह उसके गुनाहों के लिए अपनी जान दिए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। दिल में ये बात कायम करने के बाद उन्हें फौरन से निकलना चाहिए मसीह की खुशखबरी को सुनाने के लिए। तो मेरे दोस्त, ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम यीशु मसीह के खुशखबरी की मनादी करना। तो यहाँ ख़त्म हुई पहली बात कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठते हैं। अब हम दूसरे बात पे जाएंगे, और वो है यीशु मसीह औरतों पे जाहिर करते हैं कि वो जिंदा हो गए हैं। अब हम आयत 8 से आयत 10 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, और वो खौफ और बड़ी खुशी के साथ खबर से जल्द रवाना होकर उसके शागिर्दों को खबर देने दौड़ी। और देखो यीशु उन्हें मिला और कहा, सलाम। उन्होंने पास आकर उसके कदम पकड़े और उसे सिजदा किया। इस पर यीशु ने उनसे कहा, डरो नहीं, जाओ मेरे भाइयों को खबर दो ताकि गलील को चले जाएं, वहाँ मुझे देखेंगे। आयत 10 बताती है, जहाँ लिखा हुआ है, इस पर यीशु ने उनसे कहा, डरो नहीं, जाओ मेरे भाइयों को खबर दो ताकि गलील को चले जाएं, वहाँ मुझे देखेंगे। तो यहाँ जो है मसीह अपने शागिर्दों से गलील में मिलना चाहते हैं। मसीह उनका पैगाम अपने शागिर्दों को पहुंचाना चाहते थे और उन्होंने ये औरतों का इस्तेमाल करे। मेरे भाई, यहाँ अगर हम देखेंगे तो हमको मालूम होगा कि उनके शागिर्दां उनका इनकार करने के बावजूद उन्होंने अपने शागिर्दों से मिलना चाहते थे। मसीह अपने शागिर्दों को माफ़ कर दिए थे और अब शागिर्दां का रिश्ता मसीह के साथ मजबूत हो जाएगा। तो या मसीह ये औरतों के ज़रिए से अपने शागिर्दों को पैगाम पहुंचाए कि उन्होंने उन लोगों से गलील में मिलेंगे, और ये बात उन्होंने अपने शागिर्दों को पहले भी बता चुके थे। ये बात का सबूत हम लोग को मरकुस की इंजिल बाब 14 और आयत 28 में मिलेगा। मगर हमको मालूम होना चाहिए कि जब मसीह अपने शागिर्दों से गलील में मिलना चाहते थे तो उस वक़्त उनके शागिर्दां मजहबी लीडरों से डरे हुए थे और अपने आप को एक कमरे में बंद कर लिए। उन लोग उस वक़्त यरूशलेम में थे। इस बात का सबूत हम लोग को यूहन्ना की इंजिल बाब 20 और आयत 19 में मिलेगा। तो मसीह उन लोगों से पहले जो है वो बंद कमरे में मुलाकात करे और उसके बाद गलील में। तो यहाँ ख़त्म हुई दूसरी बात कि यीशु मसीह औरतों पे जाहिर करते हैं कि वो जिंदा हो गए हैं। अब हम तीसरे बात पे जाएंगे, और वो है मजहबी लीडरां पहरेदारों को रिश्वत देते हैं। आयत 11 से आयत 15 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, जब वो जा रही थीं तो देखो पहरे वालों में से बास ने शहर में आकर तमाम माजरा सरदार काहिनों से बयान किया, और उन्होंने बुजुर्गों के साथ जमा होकर सलाह की और सिपाहियों को बहुत रुपये दिए
اور بولے، یہ کہہ دینا کہ رات کو جب ہم سوتے تھے تو اس کے شاگرد آ کر اسے چرا لے گئے، اور اگر یہ بات حاکم کے کان تک پہنچی تو ہم اس سے سمجھا کر تمہیں خطرے سے بچا لیں گے۔ پس انہوں نے روپیے لے کر جیسا سکھائے گئے تھے ویسا ہی کیا، اور یہ بات آج تک یہودیوں میں مشہور ہے۔ میرے دوست، مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنا سارے شہر میں ایک کھلبلی ہو گئی۔ ایک عورتوں کی گروہ جاری تھی مسیح کے شاگردوں کے یہ بات بتانے کے لیے کہ انہوں مردوں میں سے جی اٹھے ہیں، اور اس وقت پہ ایک گروہ یعنی کہ مذہبی لیڈراں یہ دھن میں تھے کہ مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے خبر کو کیسا روک سکتے ہیں۔ میرے دوست، آج بھی اگر ہم دیکھیں گے تو ہم کو معلوم ہوگا کہ آج بھی مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے بارے میں سارے دنیا میں کھلبلی ہے، اور یہ انسان کی مرضی ہے۔ انسان یہ ایمان لا سکتا کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھے ہیں، یا پھر اپنا دل سچائی کو سمجھنے کے لیے بند بھی کر لے سکتا ہے، یا جو ہے انسان کو صرف ایک چیز چننا ہے۔ تو یہاں ختم ہوئی تیسری بات۔ اب ہم چوتھے اور آخری بات پہ جائیں گے، اور وہ ہے یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو خوشخبری کی منادی کرنے کی خدمت گزاری دیتے ہیں۔ ہم پڑھیں گے آیت 16 سے آیت 20۔ لکھا ہوا ہے، اور 11 شاگرد گلیل کے اس پہاڑ پر گئے جو یسوع نے ان کے لیے مقرر کیا تھا، اور اس سے دیکھ کر سجدہ کیا، مگر بعض نے شک کیا۔ یسوع نے پاس آ کر ان سے باتیں کی اور کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ، اور انہیں باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام پر بپتسمہ دو، اور انہیں یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے تم کو حکم دیا، اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ تو یہاں آیت 18 میں لکھا ہوا ہے، یسوع نے پاس آ کر ان سے باتیں کی اور کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے۔ پیارے بھائی اور بہن، خدا جو ہے یسوع مسیح کو آسمان اور زمین کا سارا اختیار دیا، اور یہ اختیار کو مسیح اپنے پاس رکھتے ہوئے مسیح اپنے شاگردوں کو حکم کرے کہ جا کے شاگرد بناؤ اور بپتسمہ اور تعلیم دیو۔ میرے بھائی، یہ اختیار مسیح اپنے پاس رکھتے ہوئے ہم کو بھی حکم کرتے ہیں کہ ہم ان کے خوشخبری کی منادی کرنا اور لوگوں کو خدا کے بادشاہت میں لانا۔ پیارے بھائی بہن، جب ایک آدمی کا آخری دم نکلتا ہے اور انہیں جب تقریباً مرنے کو ہے، تو اس کے آخری الفاظ بہت ہی اہم ہے۔ انہیں آخری دم پہ جو بولتا ہے وہ ہمارے لیے پتھر کی لکیر بن جاتی ہے۔ آدمی کے آخری لفظیں بہت ہی اہمیت رکھتی ہیں۔ یا مسیح آسمان میں جانے سے پہلے یہ آخری لفظ اپنے شاگردوں کے پاس چھوڑ کے گئے۔ ان کے شاگرداں ان کے اختیار میں تھے، یعنی کہ مسیح کے اختیار میں تھے۔ شاگردوں کا کام تھا کہ زیادہ سے زیادہ شاگرد بنانا۔ ان کا یہ کام تھا کہ بپتسمہ دینا اور ان کو تعلیم دینا اور بتانا کہ ان لوگاں اپنے پورے دل سے مسیح کے فرما بردار رہنا ہے، اور ان لوگوں کو یہ بھی بتانا ہے کہ یسوع مسیح دنیا کے آخر تک ہمیشہ ان کے ساتھ رہیں گے۔ مگر پیارے بھائی اور بہن، اگر ہم مسیح کے شاگردوں کے زندگی میں غور کریں گے، جب ان کے شاگرد ان کے ساتھ تھے تو مسیح اپنے شاگردوں کو بتائے تھے کہ تم لوگاں صرف یہودیوں کے بیچ میں میری خوشخبری کی منادی کرنا۔ مگر جب مسیح مردوں میں سے جی اٹھے تو اپنے شاگردوں کو خاص طور سے بولے کہ تم لوگاں سارے دنیا میں میری خوشخبری کی منادی کرنا۔
یہ منادی کرنا کہ انہوں ہر ایک انسان کے لیے صلیب پہ اپنی جان دیے اور ہر ایک انسان کے ہر ایک گناہ کی پوری قیمت چکائے۔ میرے دوست، ہم سب کو یعنی کہ جو ان پہ ایمان لائے ہیں باہر نکلنا ہے ان کے خوشخبری کو سنانے کے لیے۔ اب وہ آپ کا پڑوسی رہو یا پھر آپ کا بھائی ہو سکتا ہے، یا پھر آپ جہاں کام کرتے ہیں، یا پھر آپ دکان میں یا بس اسٹاپ پہ کھڑے ہوتے ہیں، آپ کو اور میرے کو مسیح کی خوشخبری ہر ایک انسان کو سنانا ہے۔ مسیح یہ خدمت گزاری آپ کے اور میرے ہاتھوں میں سونپے ہیں۔ مسیح چاہتے ہیں کہ ہم یہ کام میں وفادار رہنا۔ آیت 19 میں لکھا ہوا ہے، پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور انہیں باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام پر بپتسمہ دو۔ میرے دوست، یہاں مسیح کا کلام ترییک کے بارے میں بات کرتا ہے۔ مسیح خود یہ اپنے منہ سے بولے ہیں۔ مسیح یہاں اپنے شاگردوں کو یہ نہ بولے کہ تم شاگردوں کو ناموں سے بپتسمہ دیو، مگر مسیح یہ ضرور بولے کہ تم ان لوگوں کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دیو۔ یہ جو لفظ ترییک ہے وہ خدا کے کلام میں لکھا ہوا نہیں ہے، مگر یہ تینوں کا جو ہے خدا کا کلام ایک مزاج بتاتا ہے، یعنی کہ باپ، بیٹے اور روح القدس کا ایک مزاج ہے۔ شاگردوں کا کام تھا کہ لوگوں کو بپتسمہ دینا۔ کئی کو بولے تو بپتسمہ سارے ایمان رکھنے والوں کو مسیح کے موت میں اور مردوں میں سے جی اٹھنے میں ایک کرتا ہے، یعنی کہ ایک ایمان رکھنے والا گناہ میں مر چکا ہے اور یسوع مسیح میں نیا مخلوق ہوا ہے، یعنی کہ پرانی زندگی اور گناہ میں بھری ہوئی زندگی ختم اور راز بازی میں نئی زندگی شروع۔ بپتسمہ ہم کو یہ بتاتا ہے کہ ہم پوری طریقے سے اپنے آپ کو مسیح کے حوالے کرنا اور خدا کے راہوں میں زندگی گزارنا۔ آیت 20 میں لکھا ہوا ہے، اور انہیں یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے تم کو حکم دیا، اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسیح ہمارے ساتھ کیسا ہیں؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ مسیح جو ہیں جب یہ دنیا میں تھے تو ان کے ساتھ جسمانی طور سے تھے، مگر جب آسمان میں چلے گئے تو روح القدس میں ان کے ساتھ تھے۔ یہ بات کا ثبوت ہم لوگ کو اعمال کی کتاب باب 1 اور اس کی آیت 4 میں ملے گا۔ پیارے بھائی بہن، مسیح کا یہ وعدہ ہے کہ انہوں روح القدس کے ذریعے سے ہمارے دل میں بسیں گے۔ جو کوئی ان پہ ایمان لاتا ہے انہوں وہ انسان کے ساتھ ہمیشہ رہیں گے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، یسوع مسیح یہ دنیا میں آئے تاکہ ہر ایک انسان ان کے ذریعے سے نجات پائے، تاکہ ہر ایک انسان کو ان کے ذریعے سے گناہوں کی معافی ملے، تاکہ ہر ایک انسان خدا کے نظروں میں رازباز بنے، تاکہ ہر ایک انسان ہمیشہ کی زندگی پائے، تاکہ ہر ایک انسان خدا کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں بادشاہی کرے۔ میرے دوست، گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی حاصل کرنے کے لیے آپ کو محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو پیسہ خرچہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو ادھر یا ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ جہاں بھی ہیں، آپ صرف اپنے زندگی میں مسیح کو قبول کرنا اور یہ بولنا ہے کہ خداوند میرے گناہوں کو معاف کر دیو، میں بہت بڑا گنہگار ہوں۔ میرے دوست، آپ یسوع مسیح کو اپنے دل میں قبول کرنا ہے اور ان کو آپ اپنا منجی اور بادشاہ بنانا ہے۔ پیارے بھائی بہن، پرانا عہد نامہ کے جو پیشن گویاں ہیں اور پرانا عہد نامہ کے جو نسب نامے ہیں، متی کے کتاب میں یہ بتاتے ہیں کہ یسوع مسیح سارے دنیا کے بادشاہ ہیں، مگر جسمانی بادشاہ نہیں، جیسا کہ دنیا کے بادشاہ اپنے لوگوں پہ حکومت کرتے ہیں، بلکہ روحانی بادشاہ جو سارے شیطانی طاقتوں کو اپنے قابو میں رکھنے کی طاقت رکھتے ہیں، اور ہر ایک انسان کے دل میں جو ان پر ایمان لاتا ہے بس کے بادشاہی کرتے ہیں۔ تو پیارے بھائی بہن،
ہم یسوع مسیح کو ہمارے زندگی کا بادشاہ بنانا اور ان کی عبادت کرنا، یہ مانتے ہوئے کہ انہوں ہمارے منجی ہیں، ہمارے بادشاہ ہیں اور ہمارے خداوند ہیں۔ خدا ہم سب کو یہ پیغام کے ذریعے سے برکت دے، یسوع مسیح کے نام سے آمین۔